الصلاة خير من النوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام شاویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاویز نیٹورک. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے مل سکے. آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. کامنٹس باکس میں اپنا نام لکھ کر جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی تمام پریشانی کو دور کر دے عافیت کے ساتھ. آمین ثم آمین. ناظرین, ماہ رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا ہے اور اس مبارک مہینے میں ہم خاص 3 دن کا عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں. اس عمل کو آپ ماہ رمضان کے 12, 13, 14 تاریخوں میں کر لیں. اگر آپ ان تاریخوں میں نہ کر پائے تو ماہ رمضان کے پورے مہینے میں کسی بھی دن 3 دن لگاتار اس عمل کو کریں. انشاءاللہ آپ کو مکمل فائدہ حاصل ہوگا. ناظرین, اس 3 دن کو ضائع نہ جانے دیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے گریاب زاری کر کے جو بھی مانگیں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی ہر جائز حاجت کو قبول کرے گا. یہ عمل کافی لوگوں کا آزمایا ہوا عمل ہے تو اس عمل کو آپ ضرور کر لیں. اس عمل سے اپنے ہر رکے ہوئے جائز حاجت کی دعا مانگیں, اپنی ہر پریشانی کو دور کرنے کے لیے دعا مانگیں, ہر بیماری سے شفا کی دعا مانگیں, ہر پریشانی سے نجات کی دعا مانگیں, کاروبار میں برکت کے لیے دعا مانگیں, قرض سے نجات کے لیے دعا مانگیں, کورٹ کے مقدمے میں کامیابی کے لیے دعا مانگے, امتحان میں جاب انٹرویو میں کامیابی کے لیے دعا مانگے. کوئی بھی آپ کا کام پھنسا ہوا ہے اور محنت کرنے پر بھی کامیابی نہیں مل پا رہی ہے تو اس کے لیے بھی دعا مانگے. شادی رکی ہوئی ہے, رشتہ رکا ہوا ہے, اس کے لیے بھی آپ دعا مانگے. انشاءاللہ آپ کی ہر جائز حاجت دعا قبول ہوگی. سورہ اخلاص کی بے شمار فضیلتیں ہیں. سورہ اخلاص اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف حمد و ثنا بیان کرتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنی تعریف سننا بہت پسند ہے. سورہ اخلاص کا عمل کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کر لے. اس عمل کو آپ فجر, ظہر, مغرب, عشاء یا تہجد کے بعد بھی آپ کر سکتے ہیں. جو وقت آپ کے لیے مناسب ہو اس وقت آپ اس کو کریں. عمل کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں. سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں, پھر عمل شروع کریں. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو. پھر 100 مرتبہ مینس 100 ٹائمز سورہ اخلاص پڑھیں. پھر دوبارہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں اور ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگے, اپنی ہر جائز حاجت کی دعا مانگے, اپنی ہر پریشانی کو دور کرنے کے لیے دعا مانگے. انشاءاللہ آپ کی ہر جائز دعا قبول ہوگی. یہ عمل آپ کو لگاتار 3 دن کرنا ہے. انشاءاللہ 3 دن میں آپ کو خوشخبری ملے گی. آمین ثم آمین.